اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا فيها تسمى سلسبيلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اپنے پروگرام کچھ دیر قرآن کے ساتھ سورہ دہر کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج ہم گفتگو کریں گے 18ویں آیت کے بارے میں. اللہ اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے, جنت میں ایک چشمہ ہے جس کا نام سلسبیل ہے. اس آیت میں بھی کچھ پیغام ملتے ہیں. پہلا پیغام یہ ہے کہ جنت کی نعمتیں ختم ہونے والی نہیں ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سلسبیل اور چشمہ ہے, چشمہ ہمیشہ بہتا رہتا ہے. دوسرا پیغام یہ ہے جنت میں نئی نئی اور الگ الگ قسم کی نعمتیں اور ان کے مراکز ہوں گے اور ان کے منبع ہوں گے, یعنی وہاں سے وہ نعمتیں ملیں گی. تیسرا پیغام یہ ہے کہ حوض کوثر نبی کے ذمے ہے اور سلسبیل ہمارے اور آپ کے آقا علی کے ذمے ہے. ایک پیغام اور بھی ملتا ہے کہ جامع رسالت کے ساتھ وہاں پر ہمیں جامع ولائی بھی ملے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.